حاضرین محترم، بات یہ ہے، یزید ایک دفعہ آیا اور اپنے لیے ایک ایسی تاریخ رقم کر گیا جو اسے تاریک کر گئی، اور ان کے مقابلے میں نہیں بلکہ خانوادہ رسول کے ایک چشم چراغ حسین آئے، ایک ایسی مثال قائم کی کہ رہتی دنیا تک ان کے نام لینے والے زندہ ہر دور میں چلے آ رہے ہیں۔ ایک بات پہ غور کیجئے، یزید جو بھی تھا، ملعون تھا، لعین تھا، کافر تھا، واصل جہنم ہوا اور واصل جہنم کیے جانے کے قابل تھا، مگر آج ہمیں یاد کر رہے ہیں تو ان الفاظ سے یاد کر رہے ہیں۔ دوسری طرف اہل بیت اطہار کی قربانیوں کا عالم دیکھیے، پہلے امام بھی شہید، دوسرے بھی شہید، تیسرے بھی شہید، 12 اماموں کی قربانیاں اللہ نے لے تو لیں، مگر دوسری طرف یہ دیکھیے کہ کتنے خانوادے آئے اور انہیں آج کوئی یاد نہیں کرتا، مگر خانوادہ رسول کی قربانیوں کا اجر دیکھیے کہ 1400 سال گزرنے کو ہیں اور تا قیامت کتنے ہزار سال مزید گزریں گے۔ ہر دور آئے گا، کسی خانوادے کو کوئی یاد کرے گا یا کوئی نہیں کرے گا، کسی کا عقیدہ ہوگا کسی کا نہیں ہوگا، کوئی مانتا ہوگا کوئی نہیں مانتا ہوگا، کوئی یاد کرے گا کوئی یاد کرنا بھول جائے گا، مگر ہر دور میں ایک گروہ اللہ رب العزت ضرور پیدا کرتا چلا جائے گا جو یا حسین اور یا علی اور یا فاطمہ کرتا رہیں گے۔ دور بدل جائیں گے مگر گروہ کبھی نہیں بدلے گا۔